السلام علیکم یا رسول اللہ، میرے پیر و مرشد حاجی صوفی مسعود احمد صدیقی المعروف لسانی سرکار ہیں. میرا نام پیر سید محمد زبیر علی شاہ نقشبندی قادری ہے، ضلع کوٹلی آزاد کشمیر سے میرا تعلق ہے. تو یہ میں نے یہ بیان سنے ہیں آصف جلالی کا، اور یہ مجھے پتہ نہیں تھا یہ انہوں نے جو باتیں کی ہیں. یہاں میں فیصل آباد شریف اب آیا ہوں، مجھے پتہ چلا ہے کہ انہوں نے ایسی ایسی غلط باتیں کی ہیں. آصف جلالی جو ہے یہ، اور یہ اس طرح کی غلط باتیں کر رہے ہیں جو ہمارے پیر و مرشد کے متعلق. تو میں ان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، مجھے تو اس بات کا علم نہیں تھا کہ آپ کے وہ خادم رضوی جو ہیں وہ میرے نانا ابو ہیں ادھر سید پیر باقر حسین شاہ صاحب آستانہ عالیہ گلبہار نعرہ شریف، وہاں پہ ان کا خصوصی خطاب بھی تھا. تو مجھے اگر اس بات کا علم ہوتا تو میں ان سے وہاں بات کر لیتا، مجھے اس بات کا علم نہیں تھا. جو یہاں پہ آیا ہوں تو مجھے پتہ چلا. تو ایسے غلط باتیں جو ہمارے سرکار کے متعلق کر رہے ہیں یہ اچھی بات نہیں ہے. جہاں پہ تم نے خادم رضوی صاحب نے جو بیان دیا ہے، بیان کیا ہے وہاں پہ پیر باقر حسین شاہ صاحب کا خصوصی خطاب کیا ہے عرس مبارک پہ، ان کی بیٹی جو ہے وہ خود قبلہ حضور لسانی سرکار کی مرید ہے اور میں ہم سب ان کے مرید ہیں. تو اگر انہوں نے کوئی چیلنج کرنا ہے یا ایسی باتیں کرنی ہیں تو ہم مرید ہیں سرکار کے، ہمارے ساتھ بات کر لیں. ہم بھی تصور شیخ رکھتے ہیں اپنے پیر و مرشد کا، آگ میں چھلانگ لگا لیتے ہیں، تم بھی لگا لو پتہ چل جائے گا. ہم سے پہلے بات کر لو، تو سرکار سے کیا بات کرنی ہے. اس لیے اگر آنا ہے تو آئیں، بسم اللہ ہم حاضر ہیں، ہم سے بات کریں، ورنہ ہم آپ سے آ کے خود بات کر لیں گے، ہمیں آتا ہے طریقہ.